إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرؤكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير حضرات محترم گزشتہ آیات میں اور گزشتہ سورتوں میں ہم یہ بات سنتے اور پڑھتے آئے ہیں مشرکین مکہ نے اور یہود نے ہر بات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کی صرف انہوں نے ہی نہیں جب بھی اللہ نے کسی رسول کو کسی قوم کے اندر بھیجا ہے قوم کے اکثر و بیشتر لوگوں نے انبیاء و رسل کی مخالفت کی اور یہ بات یاد رکھیں کوئی آدمی باطل میں باطل کے اندر کتنی ہی دور کیوں نہ گرا ہو وہ اپنی غلط بات کے متعلق بھی بے شمار دلائل رکھتا ہے اور عام آدمی جو ہے اس کے لیے مشکل ہو جاتی ہے کہ میں کس کی بات کو مانوں بلکہ اہل باطل جھوٹ اور مکر کا اتنا سہارا لیتے ہیں کہ اہل حق کو بعض اوقات شک ہونے لگتا ہے کہ پتہ نہیں میں بھی ٹھیک ہوں یا نہیں اس کا سبب یہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المنافق والکافر زج اللعیم کافر اور منافق جو ہوتا ہے کمینہ بھی ہوتا ہے اور بدفطرت بھی کمینہ اور بدفطرت آدمی اس سے کوئی بھی توقع رکھ سکتے ہیں وہ جھوٹ بھی بول سکتا ہے اور ایسی باتیں کر سکتا ہے جن کا حقائق کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوتا اس کے مقابلے میں ایک مومن آدمی بھولا بھالا اور معصوم ہوتا ہے اس کے اندر وہ چلاکی نہیں ہوتی اور وہ جھوٹ بولنے سے کتراتا ہے حد الامکان کوشش کرتا ہے جو معقول بات ہے وہ کی جائے ایسے حالات میں بعض اوقات یہ بات ہوتی ہے جو شخص باطل پہ ہے اس کی باتیں لوگوں کو خوشنما لگتی ہیں اور لوگ سمجھتے ہیں شاید یہی سچا ہے ایسے ہی معاملات انبیاء کے ساتھ بھی ہوتے رہے اور آج بھی آپ میں عرض کر دوں کہ اگر علماء کے اندر ایسے بدنصیب لوگ نہ ہوں جو جھوٹ کو سچ اور سچ کو جھوٹ بنا کے پیش کرنے کی مہارت رکھتے ہیں تو لوگ اتنے اختلافات میں کبھی نہ پڑے حرام اور حلال کا اختلاف ہے حتیٰ کہ اتنی بڑی بدقسمتی ہے کہ نماز اسلام کا سب سے اہم فریضہ ہے اس کے اندر زمین و آسمان کا اختلاف ہے کرنے اور نہ کرنے کا جھگڑا ہے اور ایک فرق یہ کہتا ہے کہ یہ کیا تو منہ میں آگ پڑے گی دوسرے کہتے ہیں اس کے بغیر نماز ہوتی نہیں آخر دونوں میں ایک تو غلط ہے تو جب ایسے حالات پیدا ہو جائیں کہ اہل حق ہی بعض اوقات اس بات پہ پریشان ہو جاتے ہیں کہ کس کی بات کو مانیں ایسے حالات میں اللہ رب العزت نے اپنے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ گھبرانا نہیں انہیں کہو وَمَا اخْتَلَفْتُمْ فِيهِ مِنْ شَيْءٍ جس بات میں بھی تم میرے ساتھ اختلاف کرتے ہو فَحُکْمُهُ إِلَى اللَّهِ
میں اپنے اور تمہارے درمیان اللہ کو حاکم بناتا ہوں، ہمارا فیصلہ اللہ کی عدالت میں ہوگا۔ اور یاد رکھیں نبی کریم سورت قرآن عزیز کے دوسرے سولہویں پارے کے اندر اللہ رب العزت نے واضح طور پہ فرمایا، انہیں کہہ دیجئے، قل، انہیں کہہ دیجئے، اللہم فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادت انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیہ یختلفون۔ اللہ جو زمین و آسمان کا بنانے والا ہے، جو ہر غیب و حاضر کو جاننے والا ہے، وہ ان باتوں میں فیصلہ ضرور کرے گا جن میں تم آپس میں اختلاف کرتے ہو۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب ہم نماز کے آغاز میں سبحانک اللہ پڑھتے ہیں یا اللہم باعث بینی، آپ یہ دعا پڑھا کرتے تھے کہ اللہم فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادت انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فی یختلفون، پھر آگے کہتے اہدنی لمختلف فیہ من الحق بإذنک، اے اللہ جن باتوں میں ہم اختلاف کر رہے ہیں تو مجھے ہدایت دے حق کی جانب، اہدنی لمختلف فیہ من الحق بإذنک، اے اللہ حق کی طرف اپنے حکم کے ساتھ میری رہنمائی فرما، کیوں انک تہدی من تشاء الی صراط مستقیم، صراط مستقیم کی طرف تو ہی رہنمائی کر سکتا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نماز کے آغاز میں یہ کلمات پڑھا کرتے تھے۔ تو ایسے حالات میں جب انسان اختلاف دیکھتا ہے تو بعض اوقات شک اور تردد میں پڑ جاتا ہے، تو یاد رکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے کرائٹیریا بتا دیا، معیار بتا دیا کہ جب ایسا معاملہ ہو تو کہہ دو فحکمہ الی اللہ، میں اللہ کو فیصل بناتا ہوں، اور پھر اللہ کو فیصل بنا کے جو اللہ قرآن میں کہتا ہے اسے مان لے، جو اس نے اپنے رسول کی طرف وحی کی اسے مان لے، پھر اس وقت اپنے اماموں، اپنے پیروں، اپنے بڑوں کی طرف نہ دیکھیں، اپنے فرقوں کی طرف نہ دیکھیں، اللہ اور اس کے رسول کی طرف، کیونکہ اللہ رب العزت نے واضح طور پہ قرآن عدیب کے اندر فرمایا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما، فلا وربک لا یؤمنون، مجھے تیرے رب کی قسم ہے کہ وہ شخص ایماندار نہیں ہو سکتا حتی یحکموک فیما شجر بینہم، کہ جو اللہ ان کے متعلق فیصلہ یا اس کے رسول کرتے ہیں اسے من وان تسلیم نہ کر لے، یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرج، پھر اپنے اندر ذرہ برابر بھی ملال محسوس نہ کرے کہ یہ کیا فیصلہ ہے، جو بھی فیصلہ کرے اسے قبول کرے اور اسے تسلیم کرنے میں ذرہ برابر بھی کوتاہی نہ کرے۔ اللہ رب العزت ہمیں بھی ایسا بنائے، کیونکہ یہی کامیابی کا رستہ ہے۔ یاد رکھیں یہود کے متعلق اللہ رب العزت نے بنی اہل کتاب کے متعلق فرمایا اتخذوا احبارهم ورحبانهم اربابا من دون اللہ، یہ اہل کتاب نے اپنے مولویوں کو، اپنے صوفیوں کو اللہ کے علاوہ رب بنا لیا۔ اس وقت ایک نو مسلم تھے جو نئے نئے مسلمان ہوئے تھے، پہلے وہ عیسائی عالم دین تھے، ان کا نام عدی بن حاتم ہے رضی اللہ تعالی عنہ، یہ حاتم تائی کے بیٹے تھے۔ کہنے لگے اے اللہ کے رسول، میں عیسائی مذہب چھوڑ کے مسلمان ہوا ہوں اور عیسائیوں کے اندر میں عالم دین تھا، ہم نے تو کبھی اپنے مولویوں اور صوفیوں کو امام اپنا رب نہیں سمجھا۔ آپ نے فرمایا تمہارا مولوی جس بات کو حلال کرتا تم حلال سمجھتے تھے، جس بات کو حرام کہتا تم کہتے تھے۔ انہوں نے کہا ہاں، تو کہا یہ تو اللہ کا حق تھا جو اپنے مولویوں کو دے دیا، حرام اور حلال تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، کرنا نہ کرنا تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، اللہ جس بات کے کرنے کا حکم دیتا ہے وہ حلال ہے، جس بات سے منع کرتا ہے وہ حرام ہے، کسی مولوی کی کیا جرات، کسی امام اور پیر کی کیا ضرورت
کہ وہ اللہ کے حکم کے سامنے یہ ایسا کرے، لیکن ایسا کرتے ہیں تو اختلاف ہوتا ہے. اور یہاں بعض اوقات بعض لوگ کہتے ہیں لو جی درمیانہ رستہ اختیار کرنا چاہیے. اب اس وقت صبح فجر کا وقت ہے، ایک شخص کہے گیا یہ مغرب کی نماز کا وقت ہے، تو عقل مندی کا تقاضا یہ ہے کہ حق کو تسلیم کیا جائے، یا عقل مندی یہ ہے کہ ہم کہیں کہ نہ مغرب نہ صبح، تم کہہ دو ظہر کا وقت ہے؟ کیا یہ عقل مندی ہے؟ سوچنا چاہیے. عقل مندی یہ ہے کہ حق کو قبول کیا جائے. حق کسی مولوی پیر امام یا فرقے کا نام نہیں، حق اللہ اور اس کے رسول کے حکموں کا نام ہے. اللہ رب العزت ہمیں اس کی اتباع کی توفیق عطا فرمائے. تو اللہ رب العزت اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہیں، انہیں کہہ دو وَمَا اخْتَلَفْتُمْ فِيهِ مِنْ شَيْءٍ، جس جس بات میں تم میرے ساتھ اختلاف کرتے ہو، فَحُكْمُهُ إِلَى اللَّهِ، میں اپنے اللہ کو اس معاملے میں حاکم بناتا ہوں. ذَلِكُمُ اللَّهُ رَبِّي، وہ میرا رب ہے. عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ، میرا بھروسہ اسی پہ ہے. وَإِلَيْهِ أُنِيبُ، اور مجھے لوٹ کے اسی کی طرف جانا ہے. فاطر السماوات والارض، وہ زمین و آسمان کا بنانے والا ہے. جعل لکم من انفسکم ازواجا، اس نے تم میں سے ہر کے اندر سے ہی جوڑا بنایا. آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، پھر ان کی پسلی سے ان کی بیوی کو پیدا کیا. تو نبی صلی اللہ علیہ، یاد رکھیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے آدم کی پسلی سے اسے پیدا کیا، اس لیے اسے سیدھا کرنے کی کوشش نہ کرنا، اس کے ساتھ گزارا کرنا ہے. تو کیوں سارا کچھ بنایا؟ اللہ رب العزت فرماتے ہیں جعل لکم من انفسکم ازواجا ومن الانعام ازواجا، تمہیں بھی جوڑا جوڑا بنایا، اور ہر جانور کو، یذرؤکم فی، تاکہ اس کی نسل کو پھیلایا جائے. لیس کمثلہ شیء، اپنے اوپر قیاس کرتے ہوئے اللہ کو بھی اپنی مثال نہ بنا لینا کہ اللہ کو کس نے پیدا کیا، اللہ کی اولاد کون ہے. یعنی ایسی سوچ نہ بنانا، لیس کمثلہ شیء. اور بعض ایسے بیوقوف لوگ آج بھی دنیا میں ہیں کہ اللہ کی صفات کے متعلق وہ بڑی عجیب و غریب باتیں کرتے ہیں، کہتے ہیں سمیع اور بصیر، اللہ سننے والا اور دیکھنے والا ہے، تو ہم بھی دیکھتے اور سنتے ہیں. یاد رکھیں ہماری سماعت اور اللہ کی سماعت میں اتنا فرق ہے جتنا زمین اور آسمان کا فرق ہے. ہماری سماعت آواز جہاں تک پہنچتی ہے آپ سن سکتے ہیں، اور اس کے بعد میری آواز جہاں نہیں پہنچتی آپ اسے نہیں سن سکتے. اس دیوار کے پیچھے کیا ہو رہا ہے ہمیں کچھ پتا نہیں ہے. ہماری سماعت اور بصارت اتنی ہے کہ جہاں تک ہماری آنکھ جاتی ہے ہم دیکھتے ہیں. اللہ کی سماعت ایسی ہے وہ کائنات کی ہر چیز کو سن رہا ہے اور کائنات کی ہر چیز کو دیکھ رہا ہے. کالی سیاہ رات، کالا پہاڑ، اس کے اندر غار، اس کے اندر پھر ایک کالا پتھر، پتھر کے پیٹ میں ایک کیڑا ہے، اور وہ کیڑا جب چلتا ہے اس کے چلنے سے زمین پہ ایک لکیر پیدا ہوتی ہے. اللہ اس لکیر کو بھی دیکھ رہا ہے، اس کے چلنے کی آہٹ بھی سن رہا ہے. اللہ کی سماعت اور بصارت یہ ہے. اور وہ بے وقوف اور جاہل لوگ ہیں، وہ زندیق ہیں جو اللہ کے ساتھ مثال جوڑتے ہیں. مکہ مکرمہ میں ایک شخص نے توحید کا درس دیا تو ہمارے یہاں کراچی کا ایک مولوی کہنے لگا یہ قرآن میں آتا ہے ید اللہ، اللہ کا ہاتھ ہے، بتاؤ اللہ کا ہاتھ کیسے، ایسے ہاتھ کو گر کر کے گئے. اس نے اسے سمجھایا کہ اللہ کے بندے، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کو ایک شخص نے کہا کہ اللہ کی مثال کیا ہے، کیسے بیان کر سکتے ہیں؟ انہوں نے کہا جو اللہ کی مثال کا سوچتا بھی ہے وہ زندیق ہے. زندیق یہ کمینہ ترین وہ کافر ہے جو اللہ کی مثالیں بیان کرتا ہے. اور یہ ایسا ایک بہت بڑا فرقہ ہے جن کے علماء کا وتیرہ یہ ہے، کہتے ہیں جی اللہ عرش پہ ہے، حالانکہ اللہ تو ہر جگہ ہے. اللہ ہر جگہ نہیں، اللہ عرش پہ ہے. کہتے ہیں تو اللہ کو محدود کر دیا. اللہ کہتے ہیں ثم استوی علی العرش، اللہ نے، اللہ عرش پہ مستوی ہے. کس طرح ہے اس کی مثال نہیں بیان کر سکتے.
कहा अल्लाह ने जो कहा वो सच है और उसकी कैफियत मजहूल है, हम उसे नहीं जान सकते वो कैसी कैफियत हो। जितनी बात हमें बताई उतना हमें पता है। इन मामलात में अल्लाह की ज़ात के मामले में इख्तिलाफात में पड़ना अपने आप को कुफर में डालना है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब को महफूज फरमाए। अल्लाह फरमाते हैं लैसा कमिस्लिही शई, लोगों दुनिया में कोई ऐसी मिसाल है ही नहीं जो बना के तुम अल्लाह को तसव्वुर कर सको। अब देखें बाज़ लोग बाज़ पीरों के हाथ पे बैत होते हैं और उन्हें वो कुछ जिक्र बताते हैं अल्लाह अल्लाह अल्लाह, वो कहते हैं अल्लाह का तसव्वुर कैसे करें, वो कहते हैं तसव्वुर शेख अपने जहन में रखो, यानी के अल्लाह रहा है और जहन में तसव्वुर अपने उस पीर का है और ये सोच ऐसी बन जाती है। बल्कि बाज़ शुआरा ने ऐसे ऐसे गंदे और गलीज शेर और कव्वालों ने ऐसी कव्वालियां गाई हैं कि अनदेखे को क्यों पूजना, पूजे तो उसे जो नजर आ रहा है। यानी ऐसी ऐसी बातें की है और इंसानों के सामने फिर सजदा रेज होते हैं, उनके पांव पड़ते हैं। ये सारी की सारी कुफरिया अकायद की वजह से है जो अल्लाह की जात में भटकता है, अल्लाह उसे कहीं का नहीं छोड़ता। अल्लाह रब्बुल इज्जत के मुतालिक यही तसव्वुर रखे, लैसा कमिस्लिही शई, उसका स्केच नहीं बना सकते। अल्लाह कैसे होंगे, जैसे है उनकी शान के लायक है और वो हर चीज से मुबर्रा और बुलंदतर है। लैसा कमिस्लिही शई, उसकी मिसाल कोई नहीं है। वह समीउल बसीर, वो सुनने वाले और जानने वाले हैं। अल्लाह अपनी ज़ात के मुतालिक हमें बहकने से बचाए। अकूलु कौली हाज़ा वअस्तग़फिरुल्लाह लि वलकुम।